ज़मीरों का बयान पढ़ा था। देखिए हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, ऐसे अंत, अंतुमा, अंतुम, अंत, अंतुमा, अंतुन्ना, अना, नहनु, ये 14 ज़मीरें जो है ना, जब ये अलग आती है ना, अलग, तो ये हालत रफ़ी में होती है, मुब्तदा बनती है। क्या बनती है? आज हम किताब दुरूसुल लुगतिल अरबिया से अद-दर्सुल आशिर सबक नंबर 10 और ऑनलाइन सबक नंबर 12 शुरू करने जा रहे हैं। आपको याद होगा कि सबक नंबर 9 में हमने मुरक्कब इशारे के ताल्लुक से पढ़ा था। उससे पहले मैंने आपको बताया था कि मुरक्कबात नाक़िसा की कुल 4 किस्में हैं: मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब जारी। ये 4 किस्म के मुरक्कबात नाक़िसा कहलाते हैं। आज हम सबक नंबर 10 में हिवार के ताल्लुक से पढ़ेंगे। हिवार कहते हैं आपसी गुफ्तगू को, आपसी गुफ्तगू को, जिसको हम अंग्रेजी में, इंग्लिश में डायलॉग कहते हैं। 2-3 आदमियों के दरमियानी होती है। इस पर आपको खूब मशक करनी है। आपस में मिलकर एक दूसरे से सवाल करेंगे, पूछेंगे तो बहुत फायदा होगा। अरबी बोलना आपको आएगा, ठीक है। देखिए अद-दर्सुल आशिर, तो अगर इसको हमने जुमला मुफीदा बनाना हो, ये मुरक्कब तौसीफी है, तो कैसे बनाएंगे? नदरुसु अल-यौम अद-दर्सल आशिरा फिल हिवार। आज हम 10वां सबक हिवार के ताल्लुक से पढ़ेंगे। हिवार के ताल्लुक से पढ़ेंगे। तरकीब बहुत आसान। नदरुसु फेल, नहनु ज़मीर फाइल, अल यौम मफूल फी, अद-दर्सल आशिरा मुरक्कब तौसीफी होकर मफूल बिही, फिल हिवार, फी हर्फ जर, अल हिवार मजरूर, जार मजरूर से मिलकर मुतल्लिक होगा नदरुसु फेल के। नदरुसु फेल अपने फाइल और मफूल बिही और मफूल फी और मुतअल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया खबरिया होगा। तो अगर सिर्फ आप अद-दर्सुल आशिर रखेंगे यहां पर, तो ये मुरक्कब तौसीफी होगा और मुरक्कब नाक़िसा कहलाएगा। देखिए हामिद और मोहम्मद की आपसी गुफ्तगू है। हामिद और मोहम्मद की आपसी, इसी का नाम क्या है? हिवार। क्या नाम है? हिवार। हामिद पूछता है मन अंत, मन अंत, आप कौन हो? है ना, आसान बिल्कुल। अगर इसको आप मुअन्नस में तब्दील करेंगे तो मन अंति, मन अंति। इसका आपको ख्याल रखना, मुज़क्कर और मुअन्नस सिर्फ ज़मीर को बदलना है। तो मन मुज़क्कर के लिए भी होगा और मुअन्नस के लिए भी होगा। मोहम्मद जवाब दे रहा है अना तालिबुन बिल जामिअती, मैं यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हूं। ठीक है, तो अना तालिबतुन बिल जामिअती, तालिबुन से क्या बनेगा? तालिबतुन। तो ये आपको ख्याल रखना है खुद ही। हामिद पूछ रहा है अअंत तालिबुन जदीदुन, क्या आप नए तालिब इल्म हैं? तो मोहम्मद जवाब दे रहा है नअम अना तालिबुन जदीदुन। तो अ हल, इनके जरिए से जब सवाल होगा, कई मरतबा बता दिया आपको, तो जवाब में मुस्बत की सूरत में नाम, अजल, जैरी और मनफी की सूरत में ला होगा। कह रहा जी हाँ मैं नया तालिब इल्म हूं। तो अना तालिबुन जदीदुन, मुअन्नस के लिए क्या आएगा? अना तालिबतुन जदीदतुन, अना तालिबतुन जदीदतुन। हामिद पूछ रहा है मिन अइन अंत, आप कहां से ताल्लुक रखते हैं? आप कहां से ताल्लुक रखते हैं? तो अना मिनल हिंद, मैं हिंदुस्तान से हूं। अना मिन कश्मीर, अना मिनल पाकिस्तान, कुछ भी आप जवाब दे सकते हैं। मोहम्मद पूछ रहा है, हामिद पूछ रहा है मस्मुका, क्या तलफ्फुज होगा? मस्मुका। कई मरतबा बता दिया आपको इसके ताल्लुक से। आपका नाम क्या है? इसमें मोहम्मद, इसमें मोहम्मद। हामिद पूछ रहा है वमन हाजल फता अल्लजी माका, वमन हाजल फता, कौन है वो नौजवान
الذی ما کا جو تمہارے ساتھ ہے، جو تمہارے ساتھ ہے، ہوا زمیلی وہ میرا دوست ہے، وہ میرا دوست ہے، میرے ساتھ پڑھنے والا ہے، میرے ساتھ پڑھنے والا ہے۔ حامد پوچھ رہا ہے اہو ایزن من الہند، کیا وہ بھی ہندوستان کا رہنے والا ہے؟ دیکھیں ایزن نیا لفظ آپ کے لیے، اہوا کیا وہ بھی، اہوا ایزن کیا وہ بھی ہندوستان کا رہنے والا ہے؟ جواب لا، ہوا من الیابان وہ کہاں کا ہے؟ جاپان کا رہنے والا ہے۔ حامد پوچھ رہا ہے مسمہ اس کا نام کیا ہے؟ دیکھیں وہاں تھا مسمکا، حاضر تھا نا، یا غائب ہے، مسمہ اس کا نام کیا ہے؟ اسمہ حمزہ اس کا نام کیا ہے؟ حمزہ، غیر منصرف ہے، حمزہ ہے نا، اسے تنوین نہیں آئے گی۔ حامد پوچھ رہا ما لغتک یا محمد، تمہاری زبان کیا ہے اے محمد؟ تمہاری زبان کیا ہے؟ کون سی زبان آپ بولتے ہیں؟ لغتی، دیکھیں لغتن زبان کو کہتے ہیں، تی اس کے آخر میں جو یا ہے، یا متکلم کی، میری زبان، جیسے کتابی میری کتاب، قلمی میرا قلم، ایسی لغتی میری زبان، الاردیت کیا ہے؟ اردو۔ اگر ملا کر پڑھیں گے تو لغت الاردیت، لغت اردیت، ترجمہ تب بھی وہی ہوگا، الگ الگ لغتی الاردیت۔ حامد پوچھتا ہے اہی لغتن سہلتن، کیا وہ آسان زبان ہے؟ دیکھیں لغتن سہلتن مرکب توصیفی ہے، نعم جی ہاں، ہی لغتن سہلتن وہ کیا ہے؟ آسان زبان ہے، آسان زبان ہے۔ حامد پوچھتا ہے وَحَمْزَةُ مَا لُغَتُهُ، اور حمزہ جو آپ کا دوست ہے، مَا لُغَتُهُ اس کی زبان کیا ہے؟ اس کی زبان کیا ہے؟ محمد کہہ رہا ہے لُغَتُهُ الْيَابَانِيَّةُ اس کی زبان جاپانی، ٹھیک ہے۔ وَهِيَ لُغَةٌ صَعْبَةٌ اور وہ مشکل زبان ہے، تو لُغَةٌ صَعْبَةٌ مرکب توصیفی ہو کر ہی مبتدا کی خبر۔ حامد پوچھتا ہے این ابوک یا محمد، تمہارا باپ کہاں ہے اے محمد؟ یعنی تمہارے والد محترم کہاں ہیں اے محمد؟ ابی فی الکویت، میرے والد کہاں ہے؟ ہوا طبیب شہیر، وہ مشہور ڈاکٹر ہے، مشہور ڈاکٹر ہے۔ وَأَيْنَ أُمُّكَ اور تمہاری ماں کہاں ہے؟ محمد جواب دے رہا ہی ایزن فی الکویت ما ابی، وہ بھی ہی ایزن وہ بھی کویت میں ہے، ماں ابھی میرے والد صاحب کے ساتھ۔ ہی مدرسۃ ہناک، وہ وہاں پر ٹیچر ہے، استانی ہے، وہاں پر کیا ہے؟ استانی ہے۔ حامد پوچھتا ہے اذهبت الى الکویت یا محمد، کیا آپ کویت گئے ہیں اے محمد؟ ماضی کا صیغہ اذهبت، کیا آپ کویت گئے ہیں؟ نعم ذهبت، جی ہاں میں گیا ہوں۔ وَزَمِيلُكَ أَيْنَ أَبُوهُ اور تمہارا دوست جو ہے نا، اس کے والد کہاں ہے؟ أَيْنَ أَبُوهُ اس کے والد کہاں ہے؟ أَبُوهُ فِي الْيَابَانِ اس کے والد تو جاپان میں ہے۔ هُوَ تَاجِرٌ كَبِيرٌ وہ بہت بڑے تاجر، بہت بڑے تاجر ہے۔ دیکھیے أَلَكَ أَخٌ يَا محمد، کتنی اچھی تعبیر ہے، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے اے محمد؟ اگر مؤنث کے لیے تو اللہ کی، اللہ کی اتنا خیال رکھنا ہے، اللہ کا اخن یا محمد، یا اللہ کی اخن یا زینب یا فاطمہ، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے محمد؟ محمد جواب دے رہا نعم جی ہاں، لی اخن میرا ایک بھائی ہے۔ دیکھیے واحد ساتھ میں کہا تاکید کے لیے، نئی چیز آپ کے لیے، اس میں تاکید ہے، کیا ہے؟ تاکید، میرا ایک ہی بھائی ہے، میرا ایک ہی بھائی ہے۔ اخن سے بھی یہ مفہوم ادا ہو رہا تھا کہ میرا ایک بھائی ہے، لیکن واحد سے ہو گیا ایک ہی بھائی ہے، ایک ہی بھائی ہے۔ اسمہ اسامہ اس کا نام کیا ہے؟ اسامہ، اسامت تنوین نہیں آئی غیر منصرف ہونے کی وجہ سے، کہ جس کے آخر میں گولتا ہے وہ غیر منصرف ہوگا انہیں مؤنث کے حکم میں۔ وہی معی، وہو معی اور وہ میرے ساتھ ہونا یہاں ہے، فی المدینۃ المنورہ مدینہ منورہ میں، یعنی میرا جو ایک بھائی ہے نا اسامہ، وہ یہیں پر مدینہ منورہ میں میرے ساتھ رہتا ہے۔ ولی اختن واحدن، ولی اختن واحدتن اور میری ایک
ही बहन है, मेरी एक ही बहन है। इस्मुहा ज़ैनब, उसका नाम क्या है? ज़ैनब। वही फिल इराक, वो कहाँ रहती है? इराक में। मा ज़ौजिहा, अपने शौहर के साथ। ज़ौजुहा मुहंदिसुन, उसका शौहर क्या है? इंजीनियर। इंजीनियर है। हामिद पूछता है अइंदका सय्यारतुन या अखी, क्या तुम्हारे पास कार है ए मेरे भाई? सय्यारतुन के माने? मोहम्मद कहता ला। देखिए सवाल है अ के साथ, तो जवाब में ला। मा इंदी सय्यारतुन, मेरे पास कार नहीं है। इंदी दर्राजतुन, मेरे पास क्या है? दर्राजतुन के माने साइकिल। तो इंदी मुरक्कब इजाफी होकर मुब्तदा, दर्राजतुन खबर। हमज़तु इंदहु सय्यारतुन, मेरा जो दोस्त ज़मीली पीछे बताया ना, हमजा जो मेरा दोस्त है उसके पास क्या है? कार है। तो इंदहु मुरक्कब इजाफी होकर खबर मुकद्दम और सय्यारतुन मुब्तदा मुअख्खर होगा। तो सबक तो पूरा हो गया। इसमें आपको आप तमारीन दे रहे हैं, कल आप कापी पे लिख के लाएंगे। यहाँ सवालात दिए, इनके जवाबात आप कापी पे लिखेंगे तो बहुत फायदा होगा। ठीक है, देखिए अजिब, जवाब दीजिए। अनिल अस्इलतिल आतियती, आने वाले सवालात के, आने वाले सवालात के जवाब दीजिए। कई मरतबा इसकी तरकीब करा चुका हूं। अजिब फेल अम्र है, अन तज़मीर इसके अंदर फाइल और अन हरफ जर, अल अस्इलतिल आतियती मुरक्कब तौसीफी होकर मजरूर, फिर मुताल्लिक होगा अजिब फेल के, फिर जुमला इंशाइया बनेगा। देखिए कितनी बेहतरीन मशक दी है, आपको सवालात दिए। मस्मुक का आपका नाम क्या है? अगर मुअन्नस है तो मस्मुक की, आपका नाम। सिर्फ का और की आपको तवज्जो देनी है इस पर। दूसरा सवाल, मिन अइन अंता या मिन अइन अंती? अंता अंति का फर्क है, आप कहां से ताल्लुक रखते हैं? तो आपको जवाब देना है। मसलन अना मिनल हिंद, अना मिनल पाकिस्तान। तो जो मैं जवाब दूंगा आपकी कॉपी में ये नहीं होने चाहिए, अलग से जवाब होने चाहिए। मां लुगतु का या मां लुगतु की। तो लुगती मेरी जुबान के, अल उर्दियत, अल या अल कश्मीरियत, अल कश्मीर जो भी जुबान होगी उसके मुताबिक। अइन अबू का, तुम्हारे वालिद साहब कहाँ हैं? अभी फिर दुकान, अभी फिल मस्जिद। अइन उम्मु की, तुम्हारी वालिदा कहाँ है? तो उम्मी फिल मतबख। अला की अखुन, क्या तुम्हारा कोई भाई है? तो आप कह सकते हैं ली अखुन वाहिदुन, जी हाँ मेरा एक ही भाई है। अला की उख्तुन, क्या आपकी कोई बहन है? तो जवाब होगा ली नाम ली उख्तुन वाहिदतुन। आइंदका सय्यारतुन, तो ऊपर हमने पढ़ा माँ इंदी सय्यारतुन, माँ इंदी सय्यारतुन। ऐसे आइंदका दर्राजतुन, तो अगर आपके पास है तो आप कहेंगे नाम इंदी दर्राजतुन। मसलन आइंदका कलमुन, क्या आपके पास कलम है? तो ला इंदी कलम या नाम इंदी कलमुन। आइंदका दफ्तरुन, क्या आपके पास कॉपी है? नाम इंदी दफ्तर। आबू का ताजिरुन, क्या आपके वालिद साहब ताजिर है? तो नाम अभी ताजिरुन। आप कह सकते हैं अभी ताजिरुन मशहूर या ताजिरुन कबीरुन। मिन अइन मोहम्मद, मोहम्मद का ताल्लुक कहां से है? तो मोहम्मदुन मिनल हिंद, मोहम्मदुन मिनल इराक, मोहम्मदुन मिनल पाकिस्तान। मां लुगतुहु, देखिए मुजक्कर और मुअन्नस का ख्याल रखना आपने। हु मुजक्कर है तो यहां भी बोला है, उसकी जुबान क्या है? लुगतुहु अल उर्दियतु। अइन अबूहु, उसके वालिद कहाँ हैं? अबूहु फिल हिंद, अबूहु फिल इराक। अइन उम्मुहु, उसकी माँ कहाँ है? उम्मुहु अइजन फिल इराक, उसकी माँ भी इराक में है। या उम्मुहु अइजन फिल हिंद। मिन अइन हमज़तु, हमजा का ताल्लुक कहाँ से है? तो हुआ मिनल याबान, हुआ मिनल याबान। माँ लुगतुहु, लुगतुहु अल उर्दिया। अइन अबूहु, अबूहु फिल पाकिस्तान, अबूहु फिल हिंद। अइन ज़ैनब, ज़ैनब कहाँ है? तो आप क्या कहेंगे? अइन ज़ैनब, ज़ैनब कहाँ है? ज़ैनबु फिल इराक मा ज़ौजहा, अभी पीछे पढ़ा ना। अइन ज़ौजहा, उसका शौहर कहाँ है? ज़ौजुहा फिल इराक अइज़न, उसका शौहर भी इराक में है। अज़ौजुहा मुदर्रिसुन, क्या उसका शौहर मुदर्रिस है? ला। ज़ौजुहा मुहंदिसुन, उसका शौहर क्या है? आगे देखिए
ज़ाफ़िल फ़राग़ फ़ीमा यली अज़्ज़मीर हु और हा, है ना, हु और पहले आप याद रखिए, हमने पीछे ज़मीरों का बयान पढ़ा था। देखिए हुआ, हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना, ऐसे अंत अंतुमा अंतुम, अंत अंतुमा अंतुन्ना, अना नहन, ये 14 ज़मीरें जो है ना, जब ये अलग आती है ना, अलग, तो ये हालत रफ़ी में होती है, मुब्तदा बनती, क्या बनती है, मुब्तदा। इसके इसके अलावा जो ज़मीरें हैं जैसे हु, हा, हुमा, हुम, ठीक है, इसी तरीके से का, कि, कुमा, कुन्न, कुम, अगर ये किसी इसम के साथ मिलकर आए, किसके साथ, इसम के साथ, तो यहाँ तो हालत नस्बी में होंगी या हालत जर्री में होंगी, हालत नस्बी या हालत जरी में होंगी। समझे आप, इतना याद रखिए। हु और हा, ऐसे ही हुमा, और ऐसे ही हुम, ऐसे ही का, कि, कुमा, कुम, कुन्न, अगर किसी इसम के साथ मिलकर आएंगे ना, मिलकर जुड़कर, तो यहां तो हालत नस्बी में होंगी या हालत जर्री में होंगी। इन्हें मुज़ाफ़ इलैह बनेगी तो मजरूर होंगी ना, ये समझे आप। यस सर। तो यहां पर मसलन हु आता है मुज़क्कर के लिए और हा आता है मुअन्नस के लिए, इन्हें हिज और हर की ज़मीर है, ये हा हर की ज़मीर और हु हिज की ज़मीर, ठीक है। ये कहते हैं जा रखिए, फिल फरागी खाली जगहों में, फीमा यली, इन्हें जो मिली हुई है, अज़मीर हा या हु, इन्हें खाली जगहों में आपने या तो हु ज़मीर को रखना है या हा ज़मीर को रखना है। तो अब आपको गौर करना है कि मुज़क्कर अगर पीछे है तो आप मुज़क्कर की ज़मीर हु रखेंगे, मुअन्नस है तो मुअन्नस की ज़मीर हा रखेंगे। मसलन देखिए, हाज़िहिल बिन्तु तालिबतुन, ये लड़की तालिबा है, ये लड़की तालिबा है, तो हाज़िहिल बिन्त मुरक्कब इशारी होकर मुब्तदा, तालिबतुन खबर, ठीक है। इस्मु हु आएगा, इस्मु हा, इस्मु हा ज़ैनब, इस्मु हा ज़ैनब, बस ऐसे आपको आगे रखना है। मोहम्मदुन तबीबुन, मोहम्मद डॉक्टर है, व इब्नुहु मुहंदिसुन, और उसका बेटा इंजीनियर है, ठीक है। हाज़र रजुलु ताजिरुन कबीरुन, यह आदमी बड़ा ताजिर है, यह आदमी बड़ा ताजिर है। इस्मुहु अब्दुल्ला, उसका नाम क्या है, अब्दुल्ला। आमिनतु फिल गुरफति, आमिना कमरे में है, वो उम्मुहा फिल मतबख, उसकी माँ किचन में है। आइशतु तबीबतुन, आयशा डॉक्टर है, नर्स है। वो उख्तुहा मुमर्रिज़तुन, और उसकी बहन हाँ क्या है, हाँ नर्स। खरज मुहम्मदुन मिनल फस्ल, खरज मुहम्मदुन, मोहम्मद क्लास से निकला, व खरज मअहू, और निकला उसके साथ, ज़मीलुहू, उसका दोस्त, उसका साथी, मिनल फस्ल, कहां से, क्लास से। आगे कहते हैं हाति खमसत अस्इलतिन व अजवबतिन, 5 जुमले लाइए, कितने, 5 जुमले लाइए, सवाल और जवाब के साथ, सवाल और जवाब, इन्हें सवाल भी खुद बनाना है आपने और जवाब भी खुद देना है। कल मिसाल आती, आने वाली मिसाल की तरह, एक मिसाल दी है इन्होंने, उसी तर्ज पर आपको सवाल भी लाना है और जवाब भी लाना है। मसलन आइंदका कलम, क्या आपके पास कलम है, नाम इंदी कलम, जी हाँ मेरे पास कलम है। इन्हें मुस्बत की सूरत में है ये। ऐसे में आपसे पूछूं आइंदकी किताबुन, आपके नाम इंदी किताबुन, आइंदकी कुर्रासतुन, नाम इंदी कुर्रासतुन, आइंदकी जवालतुन, मोबाइल को कहते हैं, क्या आपके पास मोबाइल है, नाम इंदी जवालतुन, ठीक है, मुस्बत की सूरत में नाम। आगे देखिए हाति खमसत अस्इलतिन व अजविबतिन, कल मिसाल आती, 5 जुमले लाइए, क्या लाइए, 5 जुमले, सवाल और जवाब के साथ आने वाली मिसाल की तरह। तो ऊपर वाले नाम की शक्ल में थे, नीचे वाले ला की शक्ल में है। आइंदका कलम, ला मा इंदी कलम, ला मा इंदी, मैं पूछूं आपसे आइंदका किताब, आप कहेंगे ला मा इंदी किताब। आइंदका जवालतुन, ला मा इंदी जवालतुन। आइंदका मिफ्ताहुन, ला मा इंदी मिफ्ताहुन, ठीक है ना।
تو جو ہاتے ہیں نا یہ فعل امر ہے. کیا اس کے معنی لاؤ. قل ہاتو برہانکم، کہہ دیجئے کہ تم دلیل لے کر آؤ. قرآن میں ہے نا ہاتو برہانکم، تو یہ ہاتی اس کے معنی ہے لاؤ. ہاتی فعل امر ہے، واحد مذکر حاضر کا صیغہ. اگر مؤنث کے لیے تو ہاتی، تو ایک عورت لا. ٹھیک ہے. آگے آپ کو دیا ہے گھر بنا کر، ہے نا بیتن. دیکھیے بیتن پر پیش ہے نا تنوین کے ساتھ. اگر اس کے ساتھ آپ ضمیر ملاتے ہیں تو کیا بنتا ہے؟ بیتی، یا متکلم کی ضمیر بیتی. کیا؟ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بیتن تھا، پیش تھا تا پر، یہ تا کے نیچے زیر کیوں ہو گیا؟ بہت آسان ہے. دیکھیے یا جو ہے نا ما قبل زیر چاہتی ہے. کیا چاہتی ہے؟ یا جہاں بھی آئے گی یہ چاہتی ہے کہ مجھ سے پہلا جو حرف ہے نا اس پر کیا ہونی چاہیے؟ زیر، کسرہ ہونا چاہیے. پھر سمجھیے یا جس اسم میں ہوگی نا تو یا تقاضا کرتی ہے کہ مجھ سے پہلا جو حرف ہے اس حرف پر زیر کسرہ ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ تو اس لیے بیتن سے کیا ہو گیا؟ بیتی. سمجھ میں آپ کو آیا؟ بیتن سے کیا بن گیا؟ ہاں. تو ذہن میں سوال آ سکتا کہ زیر تا پر کیوں آ گیا؟ تو یا جہاں بھی اسم میں ہوگی تو اس سے پہلے تقاضا کرتی ہے کسرہ زیر ہونا چاہیے. میرا گھر، بیتو کا، دیکھیے پیش واپس آ گیا. بیتو کا تمہارا گھر، تمہارا. یہاں جتنی ضمیریں یہ حالت جری میں، حالت ایسی. بیتوہا، بیتو اس عورت کا گھر. ٹھیک ہے. بیتوہو اس کا گھر، اس کا ایک مرد کا گھر. اس کو پورا پڑھ لیتے ہیں آج. دیکھیے اضف الاسماء الاتیۃ الی المتکلم والمخاطب والغائب والغائبۃ کما ہوا موضح فی المثال. کہتے ہیں ملائیے آنے والے اسماء کو کس کی طرف؟ پہلے متکلم کی طرف، پھر مخاطب کی طرف، پھر غائب کی طرف، مذکر غائب، پھر غائبہ مؤنث کی طرف. کما ہوا جیسے کہ واضح کیا گیا ہے مثال میں، جیسے کہ واضح کیا گیا ہے مثال. موضح کے معنی کیا ہے؟ واضح کیا گیا ہے، واضح کیا گیا ہے. ایک مثال آپ کو بتائیے بہت آسان. قلم، ایک قلم، کوئی قلم ہے نا. ہاذا قلمی، دیکھیں متکلم کی ضمیر ہے، یہ میرا قلم ہے، یہ میرا قلم ہے. مبتدا خبر کی ترکیب. ہاذا قلم کا، یہ تیرا قلم ہے، مبتدا خبر. ہاذا قلمہ، یہ اس مذکر کا قلم ہے. ہاذا قلمہ، یہ اس مؤنث کا قلم ہے. ایسے آخر تک آپ کو ضمیروں کے ساتھ جوڑنا ہے. مثلا کتاب ہے تو ہاذا کتابی، ہاذا کتابک، ہاذا کتابہ، ہاذا کتابہا. تو آخر تک آپ نے کرنا ہے. اس میں کوئی نیا جملہ تو ہے نہیں. سریر کے معنی چارپائی، اسم کے معنی نام، ہاذا اسمی، مندل کے معنی رومال، ابن کے معنی بیٹا، سیارت کے معنی کار، مفتاح کے معنی چابی، ید کے معنی ہاتھ. ٹھیک ہے. یہ خود کر لینا آپ کاپی میں نوٹ کر کے. ٹھیک ہے. اقرا، پڑھیے. دیکھیے یہاں ضمائر کا استعمال ہے حرف جر کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ لام حرف جر ہے نا، اس کے ساتھ ضمیر لائی ہے. لی، لام حرف جر یا مجرور. لکا، لام حرف جر کا مجرور. لام حرف جر ہو مجرور. لام حرف جر ہا مجرور. یاد رکھیے جب حروف جارہ اسم پر آتے ہیں نا تو اس کے آخر میں کسرہ آتا ہے. کیا آتا ہے؟ مثلا آپ کہتے ہیں نظرت الی المدرسۃ، میں نے مدرسے کی طرف دیکھا. تو جو معرب اسم ہوتے ہیں نا، معرب جو بدلتے رہتے ہیں تینوں حالتوں میں، کبھی زبر، کبھی زیر، کبھی پیش، ان کے آخر میں تو آپ کو زیر نظر آئے گا الی المدرسۃ. لیکن جو مبنی اسما ہوتے ہیں، کیا ہوتے ہیں؟ مبنی اسما. تو ان کے آخری میں آپ کو زیر نظر نہیں آئے گا، بلکہ تینوں حالتوں میں وہ ایک ہی شکل میں رہتے ہیں. کیا رہتے ہیں؟ ایک ہی شکل میں رہتے ہیں. تو حروف جارہ جب معرب کی شروع میں آئے، یاد رکھیے حروف جارہ جو 17 ہے نا، اگر وہ کسی اسم معرب کے شروع میں آئیں گے نا تو اس کے آخر میں ظاہری کسرہ ہوگا، جسے الی المدرسۃ، الی المسجد. لیکن اگر حروف جارہ مبنی اسما کے شروع میں آتے ہیں، مبنی اسما کے شروع میں،
تو وہاں آپ کو لفظی کسرہ نظر نہیں آئے گا بلکہ معنوی طور پر مجرور ہوگا. جیسے الل مستشفا ہے نا, الل مستشفا. تو یہاں دیکھیے کتاب میں اب آپ, لی اختن واحدتن, میری ایک ہی بہن ہے, میری ایک ہی بہن. تو لی جار مجرور سے مل کر متعلق ہوگا موجودن کے, پھر بنے گی خبر مقدم. اختن واحدتن مرکب توصیفی ہو کر مبتدائے مؤخر. مبتدائے آپ کو بتایا تھا میں نے مرکب جاری میں کہ جہاں بھی مرکب جاری ہوگا ہمیشہ خبر بنے گا. کیا بنے گا؟ خبر. اب خیال رکھنا آپ نے, خبر بن گیا یہ. الک اخن, کیا تمہارا کوئی بھائی ہے؟ لا ما لی اخن, میرا کوئی بھائی نہیں ہے. اختی میری بہن, لہا طفل صغیر, اس کا ایک چھوٹا سا بچہ ہے. یعنی میری بہن اس کا ایک چھوٹا سا, لہا طفل صغیر, چھوٹا سا بچہ ہے. چھوٹا سا لفظ میں نے ویسے زائد کر دیا, اس کا ایک چھوٹا بچہ ہے, ایک چھوٹا بچہ ہے. زمیلی میرا دوست, لہو اخن و اختن, اس کا ایک بھائی اور ایک بہن. نقول عندی کتاب, ایک نئی بات آپ کے لیے. دیکھیں عندی جو ہوتا ہے نا, عندی لفظ یہ کس کے لیے آتا ہے؟ ملکیت کے لیے. یعنی مثلا کو آپ سے عندی کتاب, میں اس کتاب کا مالک ہوں. عندی جوالتن, میں موبائل کا مالک ہوں. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا عندی اخن, عندی اخن میں نہیں کہہ سکتا. دیکھیں لی اخن میں کہہ سکتا ہوں. ایک اہم بات ہے آپ کے لیے, عندی آتا ہے ملکیت ثابت کرنے کے لیے. کس کے لیے؟ ملکیت ثابت کرنے. میں کہہ سکتا ہوں عندی کتابن, یعنی میں کتاب کا مالک ہوں, میرے پاس ایک کتاب ہے یعنی میں اس کا مالک ہوں. عندی جوالتن, میرے پاس موبائل ہے یعنی میں اس کا مالک ہوں. لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتا عندی اخن. سمجھا؟ ہاں میں کہہ سکتا ہوں لی اخن, لی اختن, میرا ایک بھائی ہے, میری ایک بہن ہے. تو کہتے ہیں وَنَقُولُ لِي أَخٌ, ہم کہیں گے میرا ایک بھائی ہے. لا نقول, ہم نہیں کہہ سکتے عندی اخن, کہ میرے پاس بھائی ہے, میرے پاس. تو یاد رکھنے کی چیز ہے کہ عندی آتا ہے ملکیت کے لیے صرف. ماں, اس پر مشق کرنی ہے, بہت آسان ہے. دیکھیے ماں کے معنی ساتھ, کیا معنی ہے؟ ساتھ. تو یہ ظرف مکان ہے یہاں پر. کیا ظرف مکان؟ دیکھیے خرج حامد, حامد نکلا ما خالد, خالد کے ساتھ. فعل فاعل ما خالد مرکب اضافی ہو کر مفعول فی, مفعول فی. ذهب الطبیب, ڈاکٹر گیا, مع المہندس انجینئر کے ساتھ. جلس المدرس, استاذ بیٹھا, مع المدیر محتمم کے ساتھ. من معک یا علی, تمہارے ساتھ کون ہے یا علی؟ کہتے ہیں معی زمیلی, میرے ساتھ میرا دوست ہے, میرے ساتھ میرا دوست ہے. آمنۃ معہا زوجہا, آمنہ اس کے ساتھ اس کا شوہر ہے. خرج ابی من البیت, میرے والد صاحب گھر سے نکلے. من خرج معہو, ان کے ساتھ کون نکلا؟ خرج معہو امی, ان کے ساتھ میرا چاچا نکلا. امی کے معنی چاچا, عین سے ہے نا, امی چاچا, ان کے ساتھ میرا چاچا. تمرین نمبر 8 میں آپ کو مشق دی ہے بیتن بیتکا. دیکھیے بیتکا, ٹھیک ہے, بیتہ بیتہا بیتی. تو ضمیروں کا استعمال کیا ہے, ضمیروں کا استعمال کا, ہو ہا اور یا متکلم کی ضمیر. ایسے آپ کو ابن ابو کا, ابوہ ابوہا ابی, اخو کا تمہارا بھائی, اخو اس کا بھائی, اخوہا اس عورت کا بھائی, اخی میرا بھائی. ہم آگے بڑھیں گے. یہ اخن ابن کا اعراب کیا ہوتا ہے اتنا یاد رکھیے کہ ابن اخن ان کا اعراب حالت رفع میں واو کے ساتھ, ٹھیک ہے, حالت نصبی میں الف کے ساتھ, حالت جری میں یا کے ساتھ ہوتا ہے. کس کے ساتھ؟ یا کے ساتھ. آگے ہم تفصیل سے اس کا بیان پڑھیں گے. کہتے ہیں ابی و امی فی البیت, میرے والد اور میری ماں گھر میں ہیں. این ابوک یا حامد, تمہارے والد صاحب کہاں اے حامد؟ ذهب الى السوق, کہاں چلے گئے؟ بازار کی طرف. کہتے ہیں اخو کا طبیب, تمہارا بھائی ڈاکٹر ہے. لا اخو کا طبیب, کیا تمہارا بھائی ڈاکٹر ہے؟ لا ہوا مدرس, نہیں وہ استاذ ہے.
زینب فی الریاض، زینب کہاں ہے؟ ریاض میں. اخوہا فی الطائف، اس کا بھائی طائف میں ہے. وابوہا فی المدینۃ المنورہ، اور اس کا بھائی کہاں ہے؟ مدینہ. ھذا الطالب، یہ طالب علم. ابوہ وزیر، اس کا باپ وزیر ہے. کیا ہے؟ وزیر ہے. جو بادشاہ کے وزیر ہوتے ہیں نا. وَأَخُوهُ تَاجِرٌ كَبِيرٌ، اور اس کا بھائی بڑا تاجر ہے. اس کا بھائی بڑا تاجر ہے. ذهب أخي إلى المدرسة، میرا بھائی مدرسے کی طرف گیا. وذهب أبي إلى الجامعة، اور میرے والد کہاں گئے؟ یونیورسٹی کی طرف. ٹھیک ہے. اب آگے جو تمرین نمبر 9 ہے نا، اس میں آپ کو بتا رہے ہیں مشق جو پیچھے آپ پڑھ کے آئے ہیں. دیکھیے غیر منصرف پر کسر اور تنوین نہیں آتی ہے. کسر اور تنوین نہیں آتی ہے. دیکھیے محمد، خالد، حامد، عباس، محمود، حمزۃ، طلحۃ، اسامۃ، معاویۃ، اکرمۃ. ٹھیک ہے. تو جہاں حمزہ ہو نا، یعنی جب مؤنث ہو جس کے آخر میں گول تا ہو تو وہ غیر منصرف ہوگا. کیا ہوگا؟ جب کسی اسم کے آخر میں گول تا ہوگی تو غیر منصرف ہوگا. اس پر تنوین اور کسرہ نہیں آئے گی. تو کچھ اسم تو ہے منصرف اور کچھ اسم ہے غیر منصرف. اقرأ الاسماء الآتیۃ واضبط اواخرها، آنے والے اسموں کو پڑھو اور ان کے آخر والوں کو کیا دے دو؟ اعراب دے دو. آخر پر کیا دے دو؟ اعراب بھی دے دو. خالد، حمزۃ، دیکھیے خالد منصرف، حمزۃ غیر منصرف. عمار، انس، معاویۃ، حامد، اسامۃ، اکرمۃ، عباس، محمد، طلحۃ. الکلمات الجدیدۃ، نئے کلمات اس سبق میں کیا ہے؟ ان کو آپ نے کاپی میں نوٹ کرنا ہے. الزمیل ساتھی، ٹھیک ہے. الزوج شوہر. واحد ایک. فتح کے معنی نوجوان. تسنیاتی فتیان، کیا؟ فتیان. ودخل معه السجن فتیان. ودخل معه السجن، قرآن کریم میں نا یوسف علیہ السلام کے ساتھ 2 نوجوان بھی جیل میں داخل ہو گئے. ماں کے معنی ساتھ. الطفل کے معنی بچہ. الکویت جگہ کا نام ہے. آج کا سبق مکمل ہو گیا، وقت بھی مکمل ہو چکا ہے انشاءاللہ. اب ہم کل سبق نمبر 11 پڑھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.